لاقينا عذاب النار. لاقينا عذاب النار. ربنا ربنا آتنا آتنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم بیک ٹو چینل ناظرین. ناظرین آج کا ولاگ ہم شروع کریں گے. ابھی ہم کمرے میں موجود ہیں اور ہم یہاں سے حرم شریف کی طرف جائیں گے مکہ مکرمہ میں. تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں آپ کو کبوتر چوک دکھاؤں گا جو مکہ شریف کے اندر ہے, اور اس کے علاوہ مکہ شریف میں جو مطلب حرم تک رستہ جا رہا ہے بہت خوبصورت بازار ہے, میں آپ کو اس کی زیارت کرواؤں گا. اس کے بعد حرم کے اندر چلیں گے, وہاں پہ ان شاء اللہ ہم اسٹے کریں گے. جی ناظرین یہ دیکھیں, یہ ہے جی مکہ ٹاور. ٹھیک ہے, مکہ ٹاور کی بلڈنگ میں نے پورا دکھائی تھی رات کو, اس میں رات کے وقت کتنی خوبصورتی, کتنی بائکنگ, کتنا خوبصورت منظر تھا وہ میں آپ کو دکھایا تھا. ان شاء اللہ مزید آپ کو رات کو پھر دکھاؤں گا. تو ابھی ہم یہاں سے نکلے کبوتر چوک کی طرف جا رہے ہیں. یہ کبوتر چوک سامنے کبوتر چوک آ گیا, آپ کو کبوتر چوک میں لے کے چلتے ہیں, وہاں پر آپ کو دکھائیں گے. یہ دیکھیں جی ناظرین, یہ ہے کبوتر چوک. یہ دیکھیں لوگ دانا ڈال رہے ہیں. میرے پاس رہنے دینا تھوڑا جا. جی ناظرین یہ دیکھیں جی کبوتر چوک, لوگ دانا ڈال رہے ہیں, تصویریں بنوا رہے ہیں, ویڈیوز بنوا رہے ہیں. یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ لوگ زیادہ تر لوگ نا باجرہ لے کے آتے ہیں, لیکن باجرہ یہ زیادہ نہیں کھاتے. اگر آپ چنے لے کے آئیں گے نا تو چنے بہت شوق سے کھاتے ہیں. کبوتر چنے بہت شوق سے کھاتے ہیں, باجرہ کم کھاتے ہیں. اس لیے آپ جب بھی آئیں کوشش کریں کہ چنے, بھنے ہوئے چنے لے کے آئیں, تاکہ لوگ دوسرے بھی ڈال رہے ہیں اور یہ کھا بھی رہے ہیں, تو دوبارہ بھی آپ جب آئیں گے چنے لے کے آئیں گے تو یہ زیادہ شوق سے کھائیں گے. تھوڑی دیر
ये हमारा प्यारा बेटा मुनीबुर रहमान। जी नाजीन, अब हम यहाँ से जा रहे हैं खाना काबा की तरफ, मस्जिद अल हराम की तरफ। वहाँ पर जाएंगे। अभी कबूतर चौक काफ़ी लंबा चौक है ये, दूर तक आपको कबूतर ही नजर आएंगे। और देखें खूबसूरत बिल्डिंग्स, कितनी जबरदस्त खूबसूरत बिल्डिंग्स बनी हुई है। ये मक्का टावर है, ये दूर से आपको नजर आना शुरू हो जाता है। तो ये मक्का टावर के ऊपर आपको एक चांद नजर आ रहा है। इस चांद के अंदर भी कई कमरे बने हुए हैं। हम कोशिश करेंगे किसी दिन मक्का टावर का विजिट करें और आपको भी इंशाल्लाह मक्का टावर का विजिट करवाएंगे। ये सारी रहायशी हैं, मतलब कबूतर चौक के अंदर। जो कबूतर चौक के अंदर रहायश है वो बिल्कुल नज़दीक रहायश होती है। और इससे आगे मैं आपको दूसरे क्लिप में बताऊंगा कि आपने रहायश कहाँ तक, आप पैदल चल के आएंगे तो आसानी रहेगी, वरना एजेंट कुछ कहते हैं होता कुछ है। जब आपको वो पैकेज दे रहे होते हैं तो सबस बाग दिखा रहे होते हैं, और जब पैकेज मिल जाता है, बंदा पैसे दे देता है, तो इधर आके देखता है तो फिर काय पलट जाती है, कुछ ना कुछ और ही हुआ होता है। मतलब ये होता है कि अगर आपको उन्होंने कहा है कि आप 500-600 मीटर पर रहायश देंगे तो आपको हो सकता है 1-1.5 किलोमीटर दूर रहायश दे दें। इस तरह भी अक्सर होता है, लेकिन हमारे साथ ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह नहीं हुआ। तो हम रहायश हमारी बिल्कुल कबूतर चौक के साथ ही थी। फिर 20 सेकंड में हम कबूतर चौक में पहुंच जाते हैं, बिल्कुल साथ कबूतर चौक के साथ ही गली है, उसमें हमारी रहायश थी। अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं, हरम शरीफ के अंदर जा रहे हैं। आपको हरम शरीफ के खूबसूरत मनाजर भी दिखाऊंगा। कल मैंने वीडियो नहीं बनाई, इसलिए नहीं बनाई थी कि कल मैंने उमरा करना था, और उमरे के दौरान फिर मैं मुनासिब नहीं समझ रहा था कि वीडियो बनाऊँ। तो अभी हम हरम शरीफ जा रहे हैं। ये हमारे साथी हैं हाजी सादिक साहब, उनकी सादिक भी आए हैं। लोग आ रहे हैं, जितनी तादाद में आ रहे हैं वैसे ही लोग जा रहे हैं, और आ रहे हैं जा रहे हैं, 24 घंटे तवाफ हो रहा है। हम रात को काफ़ी देर मक्का शरीफ के अंदर बैठे रहे हैं, हर मक्का के बिल्कुल सामने। तो ऐसे ही था, कभी रश बहुत ज़्यादा हो जाता है नमाज के वक्त में, तो ये कबूतर चौक भी भर जाता है नमाज में से, इतना रश हो जाता है। आप देखिए कबूतर चौक अभी कितना सफर है, तो ये भी यहाँ तक भी या इससे आगे तक भी नमाजी सफ़े बन जाती हैं, नमाज पढ़ते हैं लोग, इतने दूर दूर तक नमाज पढ़ रहे होते हैं, इतना रश हो जाता है। तो हरम शरीफ के अंदर जाके मैं आपको अभी दिखाऊंगा हरम शरीफ के खूबसूरत मंजर। चलें चलते हैं अब।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، یہ مسجد الحرام، ٹھیک ہے، مسجد الحرام ہے یہ، اس کا سامنے انٹری گیٹ ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد مسجد کے بالکل ساتھ خانہ کعبہ ہے، ہم آپ کو مسجد میں پہلے لے کے جائیں گے، پھر خانہ کعبہ کی زیارت بھی کروائیں گے، یہ دیکھیں گے کتنا خوبصورت گیٹ ہے، ماشاء اللہ، دل خوش ہو گیا دیکھ کے، بلکہ روح خوش ہو گئی، یہاں پر اتنے خوبصورت حسین ناظر ہیں اور روح پرور کیفیت ہوتی ہے نا، بہت میں تو کہتا ہوں کہ کیا بات ہے، میں کہتا ہوں کہ کیفیت روحانی کیفیت اور مطلب دل کو سکون اتنا ہوتا ہے، ابھی ابھی طواف کریں گے انشاءاللہ، ویڈیو میں بند کر دیں گے ہم، پھر اس کے بعد آپ کو سائی جہاں پہ کی جاتی ہے صفا اور مروہ، وہ پہاڑیاں آج بھی اپنی اصل حالت میں کسی حد تک موجود ہیں، تو میں ان پہاڑیوں کی آپ کو زیارت بھی کرواؤں گا، ٹھیک ہے، تو آپ سمسم لے کے جا رہے متافیریا، سامنے متاف ہے طواف کرنے کی جگہ، یہ دیکھیں کھینچے جانے کے لیے یہ ہے، اور اگر آپ نے ویل چیئر پہ طواف کسی اپنے بزرگ کو کروانا ہے تو آپ کو اوپر آنا پڑے گا، نیچے ویل چیئر کی اجازت اب نہیں ہے، کھانا کعبے کے اندر یہ نیچے سیڑھیاں جا رہی ہیں، تو 25 کے قریب تقریباً سیڑھیاں، اس سے زیادہ ہوں گی شاید، یہ دیکھیں کھانا کعبہ کا دیدار کریں، زیارت کریں، زیارت کریں گی کھانا کعبہ، میں
اتنا عذاب النار اتنا عذاب النار ربنا ربنا اتنا اتنا जी नाज़रीन, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह पीर लियास कादरी साहब को आप जमज़म पेश किया तो पीर साहब ने आधा गिलास पीने के बाद आधा मुझे अनायत फरमा दिया। खुशबख्ती है कि अल्लाह के नेक वलियों ने शफकत फरमाई।
Aí, a hora do vídeo.
ناظرین، یہ مسجد الحرام ہے اور میں ایک آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں کہ جو مجھے بہت حیرت ہوئی اس بات پہ کہ یہ لوگ قرآن مجید کو زمین پہ رکھ دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، قرآن مجید اس نے زمین پہ رکھا ہوا ہے، اگر ہم اس کو کہیں گے تو یہ آپ پہ برس پڑے گا۔ اللہ ہدایت دے ان کو۔